السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل میں اگر چھپ ہوں کہ اپ کمنگ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ احد کا والد روک لیتا ہے سرش کو آفس جانے سے اور کہتا ہے کہ تمہیں اپنی آپی کا خیال رکھنا ہے، میں اس ایمان کے صحت کو ملازموں پر نہیں چھوڑنا چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ تم اس کا خیال رکھو، اس کے ساتھ رہو، اس کے ساتھ وقت بتاؤ۔ یہ بات سن کر سرش کے منہ پر بچ جاتے ہیں 12 اور وہ برا مان جاتی ہیں۔ وہ تو احد کے ساتھ وقت بتانا چاہتی تھی لیکن احد کے والد نے سارے طریقے کینسل کر کے رکھ دیے۔ دوست ایمان سرش کی جانب دیکھتی اور کہتی ہے، تمہیں کیا مسئلہ ہے سرش، تمہیں کیا ہو گیا؟ آفس نہیں جا رہی ہو، تم گھر میں رہو گی، میرے ساتھ کام نہیں کرو گی، فارغ رہو گی۔ بات سنتے ہی سرش کہتی کہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، انکل جیسا چاہتے ہیں میں ویسا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ دوستو یہاں پر احد یہ ساری باتیں سن کر کچھ خفا ہو جاتا ہے کیونکہ اسے لگتا ہے کہ اس کا والد سرش کو اب استعمال کرے گا ایمان کے خلاف، جیسے کہ سرش ایمان کے خلاف باتیں مجھ سے کرتی تھی۔